يومين ثم ذكر بمعنى حديث جرير بن حاتم وبه قال حدثنا احمد بن عبد الربي قال حدثنا احمد بن سعيد قال حدثنا ايوب عن نافع قال ذكر عند ابن عمر عمرة رسول الله صلى الله عليه وسلم من الجعرانة فقال لم يعتمر منها قال وكان عمر نذر عيد قبل ليلة في الجاهلية ثم ذكر لم يعتمر منها بسم الله الرحمن الرحيم وبالإسناد المتصل منا إلى أمير المؤمنين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي عبد الله البخاري رضي الله تعالى عنه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن غير أن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم أرسلت إلى أبي بكر تسأله ميراثها من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن فاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم أرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبواب الخمس مئات في الإمام مسلم رحمة الله عليه وسلم في تقريب فرمائي تسأله ميراثها من رسول الله صلى الله عليه وسلم مما فعل الله عليه بالمدينة وقدر وما بقي منكم یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ فدق اور خیبر میں جو زمین باغات چھوڑے ہیں اس میں سے میراث کی جائے تو قال ابو بکر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا نورث ما ترك صدقہ انما یاکل آل محمد من فی هذا المال وإني والله لا أغير شيء من صدقة رسول الله صلى الله عليه وسلم التي كان عليها في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أعملن بما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم صدیق اکبر نے جواب دیا کہ حضور کا سارا ترکہ صدقہ ہے میراث نہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد گرامی لا نورث ما ترک صدقۃ صدیق اکبر اور عام صحابہ نے اس حدیث کے کو اس کے عموم پر محمول کیا لیکن حضرت فاطمہ اور حضرت علی عباس وغیرہ اہل بیت کی رائے یہ کہ لفظ عام ہے اور اس کی مراد خاص ہے اور اس سے مراد منقولات یعنی وہ اشیاء جو مسلمین کے لیے تبرک کا کام دے سکتی ہیں جیسے رضا عصا رضا بنا وغیرہ اس میں میراث جاری نہیں ہو اور قاضی ایاز رحمت اللہ علیہ نے بعض علماء سے یہ نقل کیا ہے کہ اموال زیبال میں وراثت جاری نہیں ہوگی اور طعام و اساس جاری ہوگی. امام نووی نے اس کو ذکر کر کے ثبوت کر لیا. ہمارا خیال یہ ہے کہ نقل و بیان میں وہم ہو گیا اور اصل میں یہ ہوگا کہ حضرات سمجھتے جو امور غیر زیبال ان میں وراثت جاری نہیں ہوگی اور جو اہم چیزیں ہیں ان میں میراث جاری ہوگی. اس لیے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ تو بدب وغیرہ میں جو حضور کی زمینیں باقی تھیں اس میں میراث کا مطالبہ کر رہی تھیں. پھر ان کے ذہنوں میں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ غیر اہم چیز میں تو میراث جاری نہیں ہوگی, غیر اہم چیزوں میں میراث جاری ہوگی اور اہم میں میراث جاری نہیں ہوگی. لیکن صدیق اکبر اور عام صحابہ نے لفظ حدیث کے عموم پر نظر فرمائی اور میراث دینے سے انکار کر دیا.
فابا ابو بكر يرفع الى فاطمه من حشين فوجدت فاطمه على ابي بكر اي غضبت فاطمه ابو بكر پر ناراض ہو في ذلك فحجرت تو فلم تكلم حتى تلقي انہوں نے بالکل خط کلام کر لیا تا وفات یہاں اشکال یہ ہے کہ فاطمہ نے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سن لیا تو پھر ابو بکر پر ناراض کیوں ہو گئیں؟ بعض علماء نے تو یہ جواب دیا کہ معنی ہے غضبت علی نفسہا، لیکن یہ حدیث کی تصحیح فوجدت فاطمہ علی ابی بکر فی ذلک فحجرت کے خلاف، اور بعض کہتے ہیں حضرت فاطمہ پردہ نشین عورت آمد رفت، ان کی باہر آمد رفت نہیں ہوتی تھی، اس لیے یہاں وہ ہجران نہیں پایا گیا جو معلوم ہے کہ دو آدمی نے ملاقات ہو اور سلام کلام. لیکن اس پر اشکال یہ ہے کہ فحجرت کو تو فوجدت پر مرتب ہے، یہ ہجران پر بنا ناراضگی تھا. صحیح جواب یہ ہے کہ صدیق اکبر وغیرہ تو روایت کے لفظ کو عام دیکھ کر عموم پر محمول کرتے ہیں، لیکن حضرت فاطمہ وغیرہ اس عموم کے قائل کی قائل نہیں تھی، اور ان کی رائے یہ تھی کہ اس سے مراد جائیداد غیر منقولہ نہیں ہے بلکہ جائیداد منقولہ ہے، جو اشیاء مسلمانوں کے لیے تبرک کا کام دے سکتی ہیں وہ میراث نہیں بنیں گی. وعاشت بعد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ستة عشر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد چھ ماہ زندہ رہی، یہی مشہور ہے، اس کے علاوہ اور بھی اقوال. فلما توفی دفنها ابو بکر زوجها علی لیلا ولم یؤذن بها ابا بکر وصلى علیها وکان لعلی من الناس وجم حیات فاطمہ، یعنی حضرت فاطمہ کی زندگی تک لوگ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اعزاز و اکرام کرتے تھے، لوگوں کی نگاہ میں ان کو عزت جاہ حاصل تھا. فلما توفیت استنکر علی رضی اللہ الناس، حضرت فاطمہ کی وفات پر لوگوں کا رخ بدل گیا، فاطمہ کی وجہ سے جو توجہ تھی وہ ختم ہو گئی. فالتمس مصالحة ابی بکر مباشرة، صدیق حضرت علی نے اس کے بعد یہی مناسب سمجھا کہ صدیق اکبر سے صلح کریں اور ان کے ہاتھ پر بیعت کریں. ولم یکن یبایع تلک الاشہر، اور ان ایام میں بیعت نہیں ہوتی تھی. یہاں پر سوال یہ ہے کہ حضرت علی تو اہل حل و عقد میں تھے، تو ان کی بیعت کے بغیر صدیق اکبر کی بیعت پوری کیسے ہوئی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ بیعت میں سارے اہل حل و عقد کا اجتماع ضروری نہیں ہے، اور تمام صحابہ نے چند کا استثناء کر کے بیعت کر لی، اس لیے صدیق اکبر کی بیعت تو بہرحال تام. البتہ علی نے اس وقت بیعت کی تھی یا نہیں اس میں روایات میں اختلاف، یہاں پر تو یہ ہے کہ بیعت نہیں کی تھی، اور یہ ابن شہاب دوری کا مرسل قول ہے، اور دوسری روایات میں تصریح ہے کہ حضرت علی نے حضرت صدیق اکبر سے بیعت کر لی، لیکن اس کے بعد شاید وہ صدیق اکبر کے پاس کثرت سے آمد رفت نہ رکھ سکے، اور وہ تو فاطمہ کی بیماری کی وجہ سے مشغولی تھی، اور دوسرے شاید ان کو یہ خیال ہوا کہ ان لوگوں نے مسئلہ بیعت کو میرے بغیر مکمل کر لیا. اور ایسا ہوتا ہے کہ آدمی پہلے تو ہاں کر لیتا لیکن بعد میں اس کو غم ضرور ہوتا، تو لوگوں کے دلوں میں یہ بات بھول بھلیاں ہو گئی، کیونکہ بظاہر چند ایک کے سامنے بیعت کی ہوگی،
عام لوگوں کو علم نہ ہو سکا. عام طرف نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ہو گئی کہ علی نے بیعت کی نہیں. اس لیے انہوں نے حضرت فاطمہ کی وفات کے بعد تجدید بیعت کی تاکہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت ختم ہو جائے اور عام لوگوں کو بھی معلوم ہو جائے کہ یہ سب کے ساتھ ہیں. فارسل الى ابی بکر ان اتنا ولا یاتنا احد معک کراہیت لیحضر عمر. حضرت عمر کے آنے کو پسند نہیں کیا, ان کو ڈر ہوا ایسا نہ ہو کہ حضرت صدیق اکبر کے قلب میں جو نرمی پیدا ہو گئی ہے عمر کی کسی بات سے وہ ختم ہو جائے. فقال عمر لا والله لا تدخلوا عليهم وحدك. حضرت عمر نے کہا ہرگز آپ تنہا نہ جائیں. ان کو ڈر ہوا کہ آپ بتا اختلاف کی وجہ سے صدیق اکبر کے ساتھ کوئی سخت رویہ اختیار کر لیں. فقال ابو بکر ما عصیتهم من فعلوا بي, تمہارا کیا خیال ہے میرے ساتھ کریں گے. واللہ لا تیت فدخل علیہم ابو بکر فدشہد علی فقال انا قد عرفنا فضلك ما اتاك الله ولم ننقص عليك اي لم نحسد خيرا ساقه الله اليك ولكنك استبددت علينا بالامر وكنا نرى لقرابتنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم نصيبا حتى فاضت عينا بك. یہ ہے وہ بات. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ذہن میں یہ بات تھی کہ ابو بکر نے ہمارے بغیر مسئلے خلافت کو طے کر دیا. استبددت عین فرد کا بالامر اے امر خلافہ. فلما تکلم ابو بکر قال والذی نفسی بیدہ لقرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الی ان اصل من قرابتی. بالکل صدق و صفا کی بات تھی. وعما الذي شجر بيني وبينك من هذه الاموال فاني لم ارد فيها عن الخير ولم اترك امرا رايت الرسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع فيها الا سمعا. اموال کے بارے میں میں سرا 100% رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کروں گا جو انہوں نے کیا تھا وہی میں بھی کروں گا. یسنا فیا اللہ سنا تم قال علی بے ابی بکر موعد کل عشیہ للبیع, شام کو بیعت کروں گا. فلما صلى ابو بکر الظهر رقي على المنبر فتشهد وذكر شان علي وتخلف عن البيع وعذره بالذي اعتذر اليه ثم استغفر ونزل ثم استغفر وتشهد علي فعظم حق ابي بكر وحدث انه لم يحمله على الذي صنع نفاسه على ابي بكر ولا انكار للذي فضله الله به ولكننا كنا نرى لنا في هذا الامر نصيبا فاستبد علينا فوجدنا في انفسنا فسوق لذلك المسلمون وقالوا وصبت فكان المسلمون الى علي قريبا حين راجع الامر بالمعروف. حين راجع الامر بالمعروف يعني مسئله خلافت جو مسلم بات تھی اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی صلاحیت اہلیت اس کے حقاق اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ان کی طرف رجحان, یہ سب ایک معروف چیز تھی. چلیے. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا حرمي قال حدثنا شعبة قال اخبرني عمار بن كلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت لما فتح خيبر كنا لا نشبع من التمر. وبه قال جب فائبر فتح ہوا کہتے ہیں اس وقت ہم نے سوچا اب ہمارا پیٹ تمر سے بھر جائے. اس کے معنی یہ طاقت خیبر سنسات ہی تک پیٹ بھر کر کھانا نہیں ملتا. چلیے. وردی قال حدثنا الحسن قال حدثنا قرۃ بن حبیب قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دینار عن ابي هريره عمر رضي الله عنه قال ما شبعنا حتى فتحنا خیبر. وفي الاسناد المتصل منا الى امير المؤمنين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ابي عبد الله البخاري رضي الله تعالى عنه قال باب استعمال النبي صلى الله عليه وسلم على اهل خیبر. حضرت سواد ابن غزیہ کو خیبر کے صدقات وصول کرنے کے لیے عامل مقرر فرمایا تھا. خیبر کے محاصل وصول کرنے کے لیے عامل مقرر فرمایا تھا. چلیے. وردی قال حدثنا اسماعیل قال حدثنی مالک بن انس چلیے. وقال عبد العزيز بن قوله قال وقال عبد العزيز بن قوله بلغي في بخاري شريف من دل دیوبند میں لفظ آیا ہے. قال چلیے.
وبه قال وقال عبد العزيز بن محمد عن عبد المجيد عن سعيد بن النبا سعيد بن ابا هريره تحدثه ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث اخا بني عدي من الانصار الى خيبر فامره عليها وعن عبد المجيد عن ابي صالح بن سمان وابي هريره رضي الله تعالى عنه وابي سعيد مثله وفي الاسناد المتصل منا الى امير المؤمنين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي عبد الله البخاري رضي الله تعالى عنه قال باب معامله النبي صلى الله عليه وسلم اهل خيبر معامله سمران خیبر کے زمین اور باغات کو بٹائی کر دینا ہے آپ نے یہود خیبر کو کاشت کرنے کے لیے دے دیا اور فرما دیا جو پیدا ہوگا وہ نصف نصف دیا جائے گا عام علماء تو کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود سے مزارات کرائی حنفیہ میں سے ابو بکر رازی کہتے ہیں یہ خراج مقاسمت تھا یہودی تو غیر مسلم تھے اور خیبر کی زمین مسلمانوں کی مفتوحہ تھی اور مسلمانوں کے مفتوحہ علاقے میں اگر زمین قیام کرے گا تو اس کے زمین خراج واجب ہوگا اور کہیں بھی یہ تصریح نہیں ہے کہ ان سے کوئی خراج دیا گیا اس لیے یہ کہا جائے گا کہ یہاں جو کچھ ان سے لیا گیا وہ خراج مقاسمت خراج مقاسمت یہ ہے کہ پیداوار کا کوئی مقرر حصہ خراج میں متعین کر دیا جائے اس کا مقابل خراج موقف ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ متعین مقدار واجب کر دی جاتی ہے خواہ پیداوار کچھ بھی وقال قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا زهري عن نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال اتى النبي صلى الله عليه وسلم خيبر اليهود ان يعملوها ويزرعوها ولهم شطر ما يخرج منها وفي الاسناد المتصل منا الى امير المؤمنين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في عبد الله البخاري رضي الله تعالى عنه قال باب الشاة التي سمت للنبي صلى الله عليه وسلم في خيبر جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کو فتح کر لیا تو سلام ابن مشکم یہودی کی بیوی زینب بنت الحارث نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی اور بکری ذبح کی اور یہ معلوم ہو جانے پر کہ آپ کو دستہ کا گوشت پسند ہے اس نے ساری بکری میں تو زہر ملایا ہے دستے میں خاص طور سے خوب زہر ملایا نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم منہ میں ڈالتے ہی لقمہ باہر نکال دیا اور فرمایا یہ بکری خبر دے رہی ہے کہ اس کے اوپر زہر پڑا ہوا ہے بشری ابن برائے ابن معرور نے ایک لقمہ کھا لیا اسی میں ان کی وفات ہو گئی نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس یہودیہ کے ساتھ کیا معاملہ کیا اس میں روایات میں علماء میں اختلاف ہے محمد ابن اسحاق اور محمد ابن حسن شیبانی حنفی کہتے ہیں معاف کر دیا لیکن محمد ابن سحنون مالکی کہتے ہیں کہ قتل کر دیا اور اس پر اہل حدیث کا اجماع نقل کیا واقعی کہتے ہیں یہ ہمارے نزدیک سبق یعنی محقق ہے روایات و آثار میں جیسا کہ میں نے اشارہ کیا اختلاف ایسا اندازہ ہوتا کہ اول امر میں تو آپ نے معاملہ اپنے تک ہونے کی وجہ سے چشم پوشی کی درگزر فرما دیا لیکن جب بشر ابن برائے ابن معروف کی وفات ہو گئی تو آپ نے قصاص میں قتل کر دیا اگر کوئی شخص کسی کو زہر کھلا دے اور زبردستی کھلائے تو اس صورت میں انہیں سلاسہ اور ظاہریہ کے ہیں اس کو قصاصاً قتل کر دیا جائے گا اور حنفیہ کہتے ہیں دیت واجب اور اگر یوں مسموم طعام رکھ دیا تو امام مالک امام شافعی کی قول میں امام احمد کہتے ہیں قصاص واجب ہوگا
حنفیہ اور امام شافعی دوسرے قول میں ظاہریہ کہتے ہیں کہ قصاص واجب ہوگا. یہاں جو ہم نے تقریر کی ہے وہ فریق اول کے مسلک پر مبنی ہے. واللہ تعالی اعلم. یہ باب ہم کو لکھ کر دینا چلیے. وبه قال رواه عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا سعيد بن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه لما فتح قبر اوتيت لرسول الله صلى الله عليه وسلم شاة فيها سم. وبإسناد المتصل منا إلى أمير المؤمنين في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي عبد الله البخاري رضي الله تعالى عنه قال باب غدرة زيد بن حارثة. وزيد بن حارثة بيان زيد بن حارثة کے سات غزوات. سلمہ کی روایت میں جو اسماعیل وغیرہ تقریر کی اس کی تصریح. یہاں پر کون سا غزوہ مراد ہے؟ آپ اس کہیں تصریح نہیں. آپ کے اگر اسقلانی کی رائے ہے کہ بنو قزارہ کی طرف جو غزوہ ہوا تھا شاید وہی مراد ہے. چلیے. والوں نے یاش ابن ابی ربیعہ تو کہتے تھے نا عمر کو اتنے بڑے بڑے لوگوں پر امیر مقرر کر دیا. چلیے. یعنی کوئی نئی بات نہیں. آج تم اسامہ پر اعتراض کرتے تھے, کل اسامہ کی تعمیر پر اعتراض کرتے ہو, اور کل تم ان کے باپ زید ابن حارثہ کی تعمیر پر اعتراض کر کے پوچھے بھی. وَاِنَّ اللَّهَ لَقَطَّعَ خَلِيقًا لِلْإِمَارَةِ وَإِنْ كَانَ مِنْ أَحَبِّ النَّاسِ إِلَيَّ وَإِنَّ هَذَا لَمِنْ أَحَبِّ النَّاسِ إِلَيَّ بَعْدُ. یعنی اور تو کرو, وہ مجھ کو محبوب تھے لوگوں میں, یہ محبوب ہے لوگوں میں, رعایت کی جاتی. چلیے. حضرت امام بخاری رضی اللہ عنہ نے عمر القضاء کو ذکر کیا. بعض علماء ابن عسیر وغیرہ فرماتے ہیں بخاری نے عمر القضاء کو مغازی میں اس لیے ذکر کر دیا کہ وہ غزوہ حدیبیہ پر مرتب ہوا تھا. یعنی غزوہ حدیبیہ میں جو صلح ہوئی تھی اس صلح میں یہ طے ہوا تھا کہ آپ لوگ آئندہ سال آپ عمرہ کریں گے. ہمارا خیال یہ ہے جیسا کہ ہم پہلے بتا چکے کہ مغازی کا عنوان تو اس کی کثرت کی وجہ سے رکھا گیا, ورنہ اصلاً یہ سیرت نبویہ چل رہی ہے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جتنے بھی واقعات سب کو ذکر کرنا مقصود ہے. اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے عمرہ حدیبیہ کو, عمرہ قضا کو اور حجت الوداع کو اس میں ذکر کیا ہے, اور مغازی کو وفات محمدیہ سے علیہ صاحب صلوات و تحیہ پر جا کر ختم کر دیا. یہ غزوہ یہ عمرہ چار ناموں سے موصول ہے. عمرۃ القضاء, عمرۃ القضیہ, عمرۃ القصاص, عمرۃ الصلح. عمرۃ القضاء والقضیہ تو اس لیے کہتے ہیں کہ اس عمرہ کا طرفین نے فیصلہ کیا, اور عمرۃ الصلح اس لیے کہتے ہیں اس پر مصالحت ہوئی, اور عمر قصاص اس لیے کہتے ہیں کہ یہ عمر حدیبیہ کا بدلہ تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمر حدیبیہ کے بدلے میں عمر قضا کیا تھا. آیا آج اگر کوئی شخص عمرہ کرنے جائے اور کسی وجہ سے عمرہ نہ کر پائے تو کیا اس عمرہ کی قضا واجب ہوگی یا نہیں؟ اس میں علماء کے تین اقوال ہیں. امام شافعی فرماتے ہیں کہ صرف حج واجب ہوگی اور عمرہ کی قضا واجب نہیں ہوگی. یہی امام احمد بھی بلکہ ایک روایت ہے. امام ابو حنیفہ اور امام احمد اپنی مشہور روایت میں فرماتے ہیں کہ قضا اور حج دونوں واجب ہوں گے. امام مالک اور احمد تیسری روایت میں فرماتے ہیں نہ حدی واجب اور نہ قضا.
حنفیہ نے یہاں پر یہ بات پیش کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ قضا میں فرما دیا تھا کہ حدیبیہ میں جتنے لوگ بھی شریک تھے سب اس عمرہ میں شرکت کریں۔ اس سے معلوم ہوتا کہ عمرہ حدیبیہ کی قضا تھا اور ایک روایت میں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم امر یبدل الحدی الذی نحر عمل حدیبیہ سے معلوم ہوتا حدی بھی واجب ہے۔ واللہ تعالی سے رضی قال اخبر ہوا نسل عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم رضی قال حدثنا عبد اس کی روایت 597 سے پر آ چکی ہے۔ چلیے رضی قال حدثنا عبد اللہ بن موسیٰ نے صالحا ان يقيم بها ثلاث ليال فلما كتب الكتاب كتبوا هذا ما قضانا عليه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ابن النبوة جليل لو نعلم انك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منعنا صلى الله عليه وسلم يهاد الكوى امر رسول الله قال عبد الله والله لا لا محمد ابن عبد الله تو ها صلى الله عليه وسلم نہیں ہے اور یہاں صلى الله عليه وسلم ہے جہاں لکھا ہوا وہاں پڑھو خطابیات اس طرح نہیں پڑھا جاتا۔ چلیے یہ کس کا کرام ہے حضور کا ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں ملانے کیا معنی ہو جائیں گے نہ پڑھنے کا سلیقہ نہ پوچھا تو بس تیرے اندر خباست ہے پسند نہیں ہے تجھ کو۔ وانا محمد بن عبد اللہ ثم قال لعلی ام رسول اللہ یعنی کلمہ رسول اللہ مٹا دو۔ قال علی لا والله لا محو بخدا میں نہیں مٹاؤں گا آپ کا نام ابدا۔ یہ انکار اعزاز ہے یہ انکار تکریم ہے یہ وہ انکار نہیں ہے جس میں منکر اپنے انکار میں دوسرے کی بات کو ٹھکراتا ہے یہ عین ادب ہے۔ فاخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الکتاب ولیس یحسن یکتب فکتب ھذا ما قاضا محمد بن عبد اللہ لا یدخل المکتب۔ حدیث کے ظاہر سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست کریم سے محمد بن عبد اللہ لکھا۔ جمہور علماء فرماتے ہیں کہ کلام مؤول ہو اور معنی ہے امر بالکتاب، یہی سبرانی بحقی سویلی اور اکثر وغیرہ کی رائے۔ قاضی باغی کہتے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے قاضی کے خلاف بڑا زبردست ہنگامہ ہوا اور لوگوں نے یہ کہا کہ تو قرآن کے ارشاد وما قلت تتلو من قبله من کتاب ولا تخطه بیمینک اذا لارتاب المبطلون کے خلاف مسئلہ حکام تک پہنچا۔ امیر وقت نے طلب کر کے اس سلسلے میں فریقین کی گفتگو سنی۔ قاضی باغی نے یہ جواب دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہلے امی تھے لکھنے پر قادر نہیں تھے، جب آپ کی عمومی ذہنوں میں مقرر ہو گئی اور سب یہ جان گئے کہ آپ ناخواندہ ہیں اور اس کے باوجود عجیب غریب علوم پیش کر رہے ہیں، یہ اس بات کی دلیل ہے یہ علوم اللہ کی طرف سے آپ کے قلب پر القا ہوتے ہیں، تو اس کے بعد پھر اللہ نے مزید کرم یہ فرمایا کہ آپ کو کتاب سے واقف کر دیا۔ اور اس سلسلے میں قاضی باغی رحمت اللہ علیہ علماء امصار کو خطوط لکھے۔ ابو ذر حربی، ابن الفتح، نیشاپوری وغیرہ نے موافقت کی، لیکن
اس وقت کے عام علماء ابو محمد حواری اور ابو الحسن طاہر بن مفوض معافری وغیرہ نے ان کی مخالفت کی. ابن سید الناس نے لکھا ہے جب امام تقی الدین ابن تقی العین کے سامنے مسئلہ پیش آیا تو امام ابن تقی العین نے قاضی باجی کی بات کی طرف التفات نہیں کیا اور فرمایا هذا القول احوج البادی الى يستنجد بالعلماء, یعنی قاضی باجی کو اپنی بات نبھانے کے لیے علماء سے مدد کی ضرورت پیش آئی, حالانکہ قول دلیل سے ثابت ہوتا ہے وہ علماء کے تائید کا محتاج نہیں ہوتا. یہی قاعدہ ہے, قول خود اپنے اندر ایک طاقت رکھتا ہے اگر اس کے پس پشت دلیل قوی موجود ہو. دلائل قوی باید و معنوی نرگ ہائے گردن بحجت قوی, دلیل کی قوت خود قول کی طاقت کی ضامن ہوتی ہے. لوگ ٹکراتے رہتے اور کنارے ہوتے چلے جاتے, یہی وجہ ہے کہ کتاب و سنت کو جب آدمی سامنے رکھتا ہے تو پھر وہ ہر میدان میں آگے ہوتا چلا جاتا ہے. یہی دین کے منابع صافیہ نمبر 3, ابو جعفر سمنانی اور ابن جوزی کہتے ہیں کہ بروجہ معجزہ حضور کے قلم سے محمد بن عبداللہ نکل گیا تو یہ معجزہ در معجزہ. نمبر 4, حافظ زہبی کہتے ہیں آپ کے سامنے قرآن کی کتابت ہوتی تھی, خطوط لکھے جاتے تھے, اس لیے اگر آپ نے اتنا سیکھ لیا ہو دستخط کر لیں تو کیا حرج کی بات ہے, کیا ہے. مگر بات یہ ہے کہ ان سب باتوں پر معترض کی زبان کھل سکتی ہے, وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ ہاں اب تک چھپاتے رہے کہ کتابت سے واقف نہیں, آج رات کھل گیا کتاب جانتے ہیں. آپ چاہے معجزہ کا دعویٰ کریں, چاہے قلیل سیکھ لینے کا دعویٰ کریں, یا کلیتاً واقف ہو جانے کا, ہر حال میں معترض کو زبان کھولنے کا پورا حق حاصل ہو جائے گا. اس لیے یہ سارے اقوال مشکل ہیں اور صحیح یہی ہے کہ آیت کو اپنے ظاہر پر رکھا جائے. اور کتابت نبیہ کے بارے میں جتنی بھی روایات ہیں وہ سب کے سب محتمل ہیں, کسی سے صراحتن کتاب ثابت نہیں ہوتی ہے. یہ بھی لکھ کے دے دینا, اگر جی میرا لکھا ہوا ہے لیکن آج مالک کے کرم سے مجھے سب باتیں یاد آنے لگی اپنی سید الناس وغیرہ کی لکھی ہوئی, اتنی رات میں نے دیکھا نہیں, میری طبیعت اتنی ٹھیک نہیں تھی کچھ, میں اور مشغول تھا بس. اور آپ لوگوں کے سامنے تو یہ سب علوم آپ لوگوں کی بے ادبی کے مرادف, آپ لوگ تو ماہرین ہیں, زبردست مہارت ہے. آپ لوگوں کی اگر ملاقات ہو جائے تو آپ بحث میں ان سے جیت سکتے ہیں,
वो कहे भाव भाव, तुम कहे कहो चाव चाव पाव पाव, कैसे जीतेगा तुम्हारे सामने वो एक बोले तुम दस बोलो। ऐसे ही है जैसे कोई किसी से बातें कर रहा था तो उसको गाली देने लगा और गाली देके कहने लगा देख मेरे सामने ये न बन और न मैं सौ बन जाऊंगा। और भाई एक वक्त ऐसा भी था, हमारी नानी मरहूमा ने सुनाया, तूने गाली दे दी तेरे मुंह, तेरी मां ने तेरे मुंह पे थप्पड़ मारा और कहा ये मुंह और गाली। उनका बेचारी मरहूमा जिंदा होती तो कितनी मालूम अदब सिखाए होती, दुनिया से चली गई। और आजकल तो माशाल्लाह अगर बच्चा गाली दे दे तो माँ बाप हंसते हैं। अभी बहुत से खानदान का शराब जगह गया हुआ था तो उन्होंने अपने नौकर को बुलाया, सरदार उनका नवासा छोटा सा बोला सरदार, तो फौरन कहने लगे भाई सरदार। ये बच्चा बोला भाई सरदार, खुद चाहते हैं कि छोटा बच्चा बेअदब ना होने पाए, खुद तो सरदार कह रहे हैं और जब उसने कह दिया फौरन कहते हैं भाई सरदार। ये कहां की बात, मुजफ्फरनगर के कस्बे की बात। ये बातें भाई बहुत कम है, आप लोग सुन के ताज्जुब करते होंगे कि अच्छा ऐसी भी बातें और क्या भी हैं। बहुत से खानदानों में बड़ी शराब रखता है। देवबंद का गुस्सा, एक बाप ने बेटे को 20 मिनट डांटा और बेटा क्या कह रहा, जी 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 बस यही कुछ नहीं। बेटे ने इतकाफ किया, उनके साथ कुछ लोगों ने कर लिया। अब साथ जो होते हैं सदियां भी होती हैं, किसी समय बंगाली बिहारी, किसी चीज की इनको परवाह ही नहीं। बिल्कुल भैंस जैसे तबीयत खाया अलग हो गए, नान साफ करने के लिए इनका बाबा आएगा। अब वहां पर वो आए बड़े उनके बाबा परिणाम उससे कह देना अपनी चटाई बिछा ले मस्जिद में। बाबा क्या कह रहा है उससे कह देना मस्जिद में अपनी चटाई बिछा ले। उन्होंने फौरन नई चटाई बिछवा ली। अगले दिन आए तो ये चटाई नहीं है जी, कहने लगे उससे कह देना हिसाब मुझको भेज देगा। उन्होंने सारा हिसाब भेज दिया, बाबा ने हिसाब अदा कर दिया। ये तो खैर बात होने की बात है, लेकिन ये सब बातें क्या है कि दाल गिर गई तो कह दिया चटाई बदलो और अपनी चटाई बिछाओ। है कोई आजकल तो मदरसे के माल को अपना माल समझा जाता है, चाहे जैसे उसमें तो सरुप करें जैसे जो चाहें करें। कभी ऐसे लोग हैं भी ऐसे लोग, तकवा है खाल खाल है और कम। चलिए आदमी आदमी बनने से आदमी बनेगा, अगर नहीं बनोगे तो ऐसे ही रहोगे जैसे हैवान को। अपने को बनाओ, बनाने से बनता। हमारे वालिद ने एक मरतबा कह दिया अरबी का माहौल, तो हमारे एक मामू थे मुमताज नाम का भूल गया, मेरे सामने उन्होंने कहा माहौल खुद बनाया जाता। बिल्कुल वाले साहब खामोश हो गए, हालांकि अब्बा न किसी के सामने चुप होते थे न कोई उनको चुप कर पाता था, मगर बात ऐसी माकूल थी कि वो वाले साहब को जवाब ही नहीं, खामोश हो गए। चलिए हक बात तो खुद बोलती है। चलिए साफ पढ़िए, साफ मैं सुनता नहीं हूँ आपकी बात। चलिए यहाँ से पढ़िए कालू जानो लायद खुल मक्का तस्लाह इल्लसे। ये भी शर्त है कि मक्के में कोई हथियार न लाए सिर्फ तलवार के साथ है, वो भी इराब इराब जुलूब जुलूबान
ایک حقیقت کی مختلف تعبیریں جو مختلف احادیث میں آئی ہیں، ایک بڑا سا تھیلا ہوتا ہے جس میں آدمی اپنی تلوار اور اپنا زاد راہ اور اپنا سامان وغیرہ ڈال لیتا ہے. چلیے